بہار کا ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقوں کے عوام کے لیے بڑا تحفہ۔ ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقوں کے لیے علیحدہ گرڈ سٹیشن بنے گا۔ پاور ڈویژن نے منصوبے کے لیے پی سی ون تیار کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ اس منصوبے پر تقریباً 1 ارب روپے لاگت آئے گی، عثمان بزدار کی جانب سے کہا گیا۔ بارتھی خاص میں 132 KV گرڈ سٹیشن بنایا جائے گا۔ گرڈ سٹیشن کے ساتھ 132 KV کی ٹرانسمیشن لائن بھی بچھائی جائے گی۔ یہ ٹرانسمیشن لائن 49 کلومیٹر طویل ہوگی اور پنجاب کے پسماندہ ترین علاقے بارتھی کے عوام کو ترقی کے سفر میں ساتھ لے کر چلیں گے۔ عثمان بزدار کی جانب سے کہا گیا کہ منصوبے کے تکمیل سے قبائلی علاقوں کے عوام کو بجلی کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنائی جا سکے گی۔ اپنے عوام کے ساتھ کیے گئے وعدے پورے کروں گا، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی جانب سے کہا گیا۔